शोबिस की दुनिया में हसीनाओं की रंगीन जिंदगियां, कैरियर की दौड़, हंगामा खेज जिंदगी और माशकों के किस्से तो आपने बहुत सुने होंगे, मगर ऐसी हसीनाएं शायद आटे में नमक के बराबर होंगी, जिन्होंने कैरियर के ऐन अरूज पर खूबसूरत और हसीन होने के बावजूद दीन इस्लाम के लिए शोबिस को छोड़ दिया हो और अपनी बाकी की जिंदगी हिजाब करने, दीन इस्लाम की तबलीग, अल्लाह रसूल की मोहब्बत और उसका पैगाम आम करने के लिए वक्फ कर दी हो। और इस अजीमुल शान मकसद में माजी की हसीनो जमील अदाकारा सारा चौधरी सरे फहरिस्त हैं। सारा चौधरी एक ऐसा हसीनो जमील चेहरा था जो कि बहुत ही कम वक्त में टीवी का बहुत बड़ा नाम बन गया था। उनका शुमार सफ़े अव्वल की अदाकाराओं में होने लगा था। खास तौर पर ड्रामा सीरियल दिन ढले ने उन्हें बेपनाह शोहरत बख्शी और हर बच्चा बड़ा उनके नाम से वाकिफ हो गया। गर्ज के दिन ढले उनके लिए एक चढ़ता सूरज साबित हो गया, जो कि एक बेमिसाल कामयाबी का सूरज था। सारा चौधरी अपने दौर में खूबसूरती का सिंबल बन गई थी। बताया जाता है कि आने वाली अदाकाराएं उन्हीं जैसा बनना चाहती थीं। एक गरीब घराने से महज इश्तिहारात में काम करने के लिए आई इस लड़की ने टीवी के तमाम बड़े नामों के साथ काम किया। सारा चौधरी पर हर बड़ा अदाकार फिदा था और उनके मुद्दाहों की तादाद लाखों में थी, मगर इस हसीना के दिल में इश्क हकीकी की चिंगारी सुलगती रही। शोहरत, चकाचौंध और दौलत ने भी उसे कहीं चैन नहीं लेने दिया। इस बेचैनी में वो दर बदर भागती रही, लेकिन उसे समझ ना आया कि ये बेचैनी क्या है। सब कुछ है मगर कुछ भी नहीं। जिंदगी में सब सहूलतें हैं मगर सुकून नहीं। आखिरकार फिर वो दिन आ पहुंचा जब इस हसीना को अल्लाह ताला ने हिदायत बख्शी और रंगारंग दुनिया की सबसे बड़ी अदाकारा अचानक शोबिस को इस तरह खैराबाद कह गई कि सबका ईमान ताज़ा हो गया। एक वक्त में अपने हुस्न की नुमाइश से शोहरत बटोरने वाली सारा चौधरी ने शरई हिदायत के मुताबिक अबाया ओढ़ना शुरू किया और दीन हक के रास्ते पर चल निकली। इस रास्ते पर जो सुकून उन्हें मिला ये हम सब के लिए किसी निशानी से कम नहीं। आज सारा चौधरी को स्क्रीन से दूर हुए कई साल गुजर चुके हैं और दीन हक की तरफ उसका ईमान अफरोज सफर जारी सारी है। सारा चौधरी 27 सितंबर 1987 को लाहौर में पैदा हुई। वालिदैन ने उनका नाम इकरा रखा। सारा चौधरी एक मुतवस्सित मगर पढ़ी लिखी फैमिली में पैदा हुई थी। उनकी तो और बहनें हैं, जिनमें सारा सबसे बड़ी है, जबकि सारा का कोई भी भाई नहीं है। एक मुतवस्सित फैमिली होने के बावजूद सारा चौधरी के वालिद चाहते थे कि उनकी बेटी डॉक्टर बने और सारा ने इस ख्वाब को पूरा करने की कोशिश भी की। वो पढ़ने में तो बहुत अच्छी थी, लेकिन माली फसैल आड़े आ गए और सारा महज मैट्रिक तक तालीम हासिल कर सकी। सारा चौधरी के वालिद को एक दोस्त फोटोग्राफर ने मशवरा दिया कि उन्हें कमर्शियल में काम करवाना चाहिए, क्योंकि सारा बहुत ही खूबसूरत है, इसलिए कमर्शियल से अच्छा खासा मुआवजा कमा लेंगी और इसके बाद आप सारा से मजीद काम मत कराइएगा। फोटोग्राफर का मशवरा सारा चौधरी के वालिद को माकूल लगा और उन्होंने अपनी सबसे बड़ी बेटी यानी कि सारा को रंगारंग दुनिया की जीनत बना दिया। सारा चौधरी ने महज 13 साल की उम्र में अपना कैरियर शुरू किया। वो बतौर मॉडल शोबिस इंडस्ट्री में दाखिल हुई। फिर उन्होंने कुछ कमर्शियल में काम करना शुरू किया, जहां से उनकी शोहरत बढ़ती चली गई और बाप के लिए अपनी बेटी को वापस लाना मुश्किल हो गया, जिसके बाद मुतफ़िका तौर पर सारा को ड्रामों में काम करने की इजाज़त दे दी गई। सारा चौधरी की खूबसूरती और अदाकारी की सलाहियतों को देखते हुए उन्हें ड्रामा सीरियल पहलावा में मुतारिफ करवाया गया। ये एक कामयाब ड्रामा था जिसमें लीड रोल फैसल कुरैशी ने निभाया था, जबकि दीगर कास्ट में ख्याम सरहदी, राशिद महमूद, मारिया वास्ती और सवेरा नदीम शामिल थे। पहले ड्रामे की कामयाबी के बाद उनके लिए मजीद ड्रामा सीरियल्स की राहें खुल गईं। सारा चौधरी का दूसरा ड्रामा तारीकियां था, जिसके लीड रोल में अदाकार बाबर और बबरिक शाह शामिल थे। सारा चौधरी पहले तो ड्रामों में लीड रोल करने के बाद सब प्रोड्यूसर्स की नज़रों में आ गई, लिहाजा उन्हें यके बाद दीगरे साइन किया जाता रहा। सारा चौधरी के लिए ड्रामा इंडस्ट्री के दरवाजे बड़ी शिद्दत से खुले। उन्हें कई बेमिसाल ड्रामों में काम करने का मौका मिला, जिनमें तेरे जाने के बाद,
ملنگی، رانی بیٹی راج کرے گی، تیرے پہلو میں، گیٹ میرڈ، لو مائکے چلی، تیری ایک نظر، وہ رشتے وہ ناتے اور دن ڈھلے سر فہرست ہیں۔ یہ تمام ڈرامے اپنی اہمیت رکھتے ہیں، لیکن یہاں پر خاص طور پر ڈرامہ سیریل دن ڈھلے کا ذکر ہونا چاہیے۔ ڈرامہ سیریل دن ڈھلے ایک ماسٹر پیس تھا جس میں احسن خان نے سارا چودھری کے مقابل لیڈ رول کیا تھا۔ عوام میں اس جوڑی کو بے حد پسند کیا گیا۔ دونوں کے دل مو لینے والے ڈائلاگ زبان زد عام ہو گئے۔ ناظرین پورا ہفتہ اس ڈرامے کا انتظار کرتے اور ہر قسط سے متعلق اپنے اندازے لگاتے۔ ڈرامے میں سارا چودھری اور احسن خان ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں اور ان کا پیار بھی حد درجے کا ہوتا ہے۔ ان دونوں کا ایک دوسرے کے بغیر رہنا محال ہوتا ہے، لیکن وہیں ڈرامے کی کہانی میں ایک اور موڑ آتا ہے جب سارا چودھری کی بہن کا دیور سارا کا ہمسفر بننے کے خواب دیکھنا شروع کر دیتا ہے اور وہ سارا سے شادی کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہوتا ہے۔ سارا کی بہن پر ان کی فیملی کی جانب سے پریشر ہوتا ہے اور وہ زبردستی سارا کی شادی اپنے دیور سے کروا دیتی ہے۔ پورے ڈرامے میں جس طرح اس شادی کو دکھایا جاتا ہے وہ ایک ماسٹر پیس ہے۔ جدائی اور فراق، ناکام اور کامیاب عشق، سارے جذبات کو اس ڈرامے میں انتہائی کمال انداز میں دکھایا گیا۔ ایک طرف عشق مکمل ہو رہا ہوتا ہے اور دوسری طرف تا عمر جدائی کی وجہ سے عمر بھر ساتھ کے وعدے دفن ہونے جا رہے ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل دن ڈھلے کے وقت سارا اپنے کیریئر کے عین عروج پر تھیں۔ وہ بتاتی ہیں کہ ان کی زندگی میں سب کچھ آ گیا تھا، مگر ان کے اندر بے چینی تھی جس کو ختم کرنے کے لیے وہ ذہنی تفکر میں رہتی۔ سارا چودھری کا کیریئر اپنے شاندار طریقے سے چل رہا تھا اور ابھی بہت کچھ باقی تھا، مگر اچانک انہوں نے شوبز کی رنگین دنیا کو خیر آباد کہنے کا فیصلہ کر لیا اور اپنی زندگی دین الہی کی خاطر وقف کرنے کا اعلان کر دیا۔ سارا کے دین کی خاطر شوبز چھوڑنے کی خبر کافی عرصہ تک گردش کرتی رہی اور ان کے مداحوں کی جانب سے خوشی کا اظہار کیا گیا، لیکن سارا بتاتی ہیں کہ پہل میری فیملی صرف یہی سمجھ رہی تھی کہ یہ میرا صرف چند دن کا بخار ہے اور میں دوبارہ سے شوبز جوائن کر لوں گی، لیکن جب میں نے باقاعدہ عبایا پہننا شروع کیا تو انہیں میری سنجیدگی کا احساس ہوا۔ دراصل سارا چودھری کے دین کی طرف آنے میں ان کے شوہر فیصل کا بھی بڑا ہاتھ ہے، جو کہ خود بھی اچانک ہنگامہ خیز زندگی سے دین کی طرف متوجہ ہوئے تھے اور دعا کی تھی کہ سارا بھی دین حق کی طرف آ جائیں، اور آخر کار ان کی دعا قبول ہوئی۔ سارا چودھری اس کے بعد کچھ سالوں کے لیے تو مکمل طور پر روح پوش ہو گئیں۔ اس دوران وہ باقاعدہ طور پر دین کی تعلیم حاصل کرتی رہیں، قرآن مجید ترجمہ اور تفسیر کے ساتھ پڑھتی رہیں، اور اس دنیا میں آنے کا کیا مقصد ہے، دنیا کیا ہے، آخرت کیا ہے، قیامت، حشر اور جنت دوزخ سے متعلق تمام سوالوں کی گتھیاں سلجھاتی رہیں۔ کچھ سالوں کے وقفے کے بعد سارا ٹی وی کے کچھ انٹرویوز میں نظر آئیں جس میں انہوں نے اپنا عظیم الشان سفر بیان کیا۔ سارا کے بقول انہیں ابتدائی طور پر بہت ساری مشکلات کا بھی سامنا کرنا پڑا اور افسوس کہ انہیں تانے بھی سننا پڑے کہ اتنا کرنے کی ضرورت نہیں تھی، اور یہ بھی کہ چند دنوں کا بخار ہے، سارا پھر انڈسٹری میں لوٹ آئے گی، مگر جسے سچی ہدایت میسر آ جائے وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹتا، اور سارا کو بھی ایسی ہی ہدایت میسر آئی۔ سارا چودھری کو انڈسٹری چھوڑے ہوئے کئی سال گزر چکے ہیں، انہیں نہ ہی کبھی بھوک نے ستایا اور نہ ہی زبو حالی نے۔ وہ دین حق پر چلتے ہوئے ایک انتہائی پرسکون اور آرام دہ زندگی گزار رہی ہیں۔ وہ دین کی تبلیغ کے لیے خواتین میں لیکچر بھی دیتی ہیں اور مکمل طور پر دین کے احکامات پر عمل کرتی ہیں اور باقیوں کو بھی تلقین کرتی ہیں۔ سارا چودھری اپنی فیملی کے ساتھ لاہور ہی میں رہتی ہیں۔ سارا چودھری کی مثال ہم سب کے لیے ایک ایمان افروز واقعہ ہے۔ دین حق کی زندگی ہی اصل زندگی ہے، لمحہ وہی جو اللہ کی یاد میں گزر جائے، باقی سب دکھاوا اور وقت کا ضیاع ہونے کے ساتھ ساتھ چند گھڑی کی رنگینیاں ہیں۔ آخر حقیقت تو وہی ہے اور حساب کا دن آنا ہے جس دن سب حقیقتیں آشکار ہو جائیں گی اور وہ لوگ جنہوں نے برے اعمال کیے پچھتائیں گے، مگر تب وقت گزر چکا ہوگا۔
ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو ہدایت دیں اور دین کے راستے پر چلنے کی توفیق دیں، اور اللہ تعالی ہماری اس بہن سارہ چودھری کو اسی طرح دین کی خدمت کرنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ ناظرین، اسی کے ساتھ ہی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو مسٹر ریاض کو لائک، شیئر، سبسکرائب اور کمنٹ ضرور کیجیے، اور ہمیں اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔